بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حج کے مہینے معلوم ہیں، پھر جو لازم کر لیں ان میں حج تو نہیں اختلاط عورتوں سے اور نہ فسق اور نہ جھگڑا حج کے دوران، اور جو تم کرو گے کوئی نیکی جانتا ہے اسے اللہ، اور زاد راہ ساتھ لے کر جاؤ، بے شک بہترین زاد راہ تقوی ہے، اور ڈرتے رہو مجھ ہی سے اے اہل عقل. The pilgrimages in the months known, so whoever has made obligatory in them the pilgrimage, then there is no sexual relations, nor disobedience, nor disputing during the pilgrimage, and what you do of good, Allah knows it. And take provision with you, so indeed best provision is righteousness, and fear me, O people of understanding.